बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जून बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। IMF की जानिब से जो आज एक स्टेटमेंट दी गई है और पाकिस्तान को और हुकूमत पाकिस्तान को जिस तरीके से उन्होंने आज नो बोल दिया है और जो बड़ा मुतालबा कर दिया है और वो बजट के हवाले से है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, जो इस बात का सबूत है कि बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं और इसहाक डार का जो गुस्सा है वो समझ में आने वाला है। दूसरी जानब 11 अहदेदारों को जिन्होंने लोटा क्रेसी की थी और जो लोटे बने थे, अपने मैंडेट के ख़िलाफ़ जाके उन्होंने फ़ैसला लिया था, उनको किक आउट कर दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और उससे पहले हम बात करेंगे अमेरिका और भारत का जो मुश्तरका बयान आया है, उसके बाद पाकिस्तान पर दोबारा फैटफ की जो तलवार है वो लटकने लग गई है। बहुत बड़ी बदकिस्मती है हमारे मुल्क की, जब आप मुल्क में सैकड़ों मुकदमात दहशतगर्दी के करेंगे और सैकड़ों लोगों को आप सिविलियन शहरियों को गिरफ़्तार करेंगे दहशतगर्द समझ के, तो फिर उसके बाद दुनिया आपको किस तरीके से ट्रीट करेगी और दुनिया आपके बारे में क्या कहेगी, ये बहुत बदकिस्मती है। और मैं ये समझता हूँ कि ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान को इरेपेरेबल लॉस हो चुका है और मज़ीद भी होगा। अमेरिका और भारत का जो मुश्तरका बयान है, उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान पर जोर दिया गया है कि वो तमाम दहशतगर्द ग्रुपों के ख़िलाफ़ फौरी कार्रवाई करे, बल्कि फ़ाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स फैटफ को मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत को मज़ीद सख्त करने की भी तजवीज़ दी गई है। जब अमेरिका फैटफ को कह रहा है कि आप दहशतगर्दी और उनकी माली मुआवनत को मज़ीद सख्त करें, तो हम जो ग्रे लिस्ट से निकले थे, हमारा हाल क्या होगा, ये दुनिया कह रही है। मैं आपके सामने एडिटोरियल आपको बता रहा हूँ डॉन अखबार का, डॉन न्यूज़पेपर का, जिसमें यह कहा जा रहा है कि इस बयानिए के बाद और अमेरिका और भारत के मुश्तरका अलामिया के बाद पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, दोबारा दहशतगर्द मुल्क करार दिया गया है और दोबारा जो फैटफ की तलवार है वो लटकने लगी है। सदर जो बाइडन और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दरमियान वाइट हाउस में होने वाली मुलाकात के बाद जो बयान जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि दोनों रहनुमाओं ने फैटफ पर जोर दिया कि वो दहशतगर्दी की माली मुआवनत और मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए अपने मेयारात के आलमी निफाज को बेहतर बनाने के लिए मज़ीद काम करने की निशानदेही करे। ऑर्डर कर दिया उन्होंने कि मकसद ये है कि मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है, भारतीय पंजाब में क्या हो रहा है, भारत की रियासतों में क्या हो रहा है, वहाँ तो कोई दहशतगर्दी है नहीं, वहाँ तो कोई दहशतगर्दों की माली मुआवनत है नहीं। चूँकि ताकतवर हैं, ताकतवर को तो सब जायज़ है, जैसे अमेरिका को जायज़ है, वो जब उसका जी चाहा उसने पूरे के पूरे मुल्क बर्बाद कर दी है, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, ताकतवर है, मुआशी तौर पर वो ताकतवर हुए हैं। और वो जैसे हमारे बिरादरियों में, हमारे गली मोहल्लों में जो गरीब है उसको किस तरीके से ट्रीट किया जाता है, जो अमीर है उसको किस तरीके से, अशराफिया को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है, तो वही दुनिया में भी हो रहा है। जो दुनिया में बदमाश है, जो पैसे वाला है, जो ताकतवर है, वो अपनी ताकत के बलबूते पर वो सब जायज़ हो जाता है। जो गरीब ममालिक होते हैं, जो ग़ुलाम होते हैं, जो बेगर्स होते हैं, उनको फिर वो कोई बात करते हैं, वो ना भी करें तो उनके ऊपर इल्ज़ाम तो आता है, क्योंकि आप खुद अपने आप को आप चूज़ आपने कर लिया कि आप बेगर हैं। अब उसमें ये कहा गया कि जो वाशिंगटन के जनूबी एशियाई स्कॉलर उज़ैर यूनुस ने कहा है कि पाकिस्तान के लिए तशवीश का बायस होना चाहिए, क्योंकि इस बात के शवाहिद मौजूद हैं कि जब फैटफ की तरफ से दबाव डाला जाता है तो पाकिस्तान इस तरह के मखसूस मुतालबात की तामील करता है, और जब फैटफ की तरफ से मुतालबात नहीं किए जाते तो फिर पाकिस्तान उसी तरीके से चीज़ों को डील करता है। उन्होंने साजिद मीर केस का हवाला देते हुए कहा कि 2021 के मौसम ख़ज़ां में जब पाकिस्तान को इसी तरह के दबाव का सामना करना पड़ा तो साजिद मीर को मुर्दा हालत से वापस लाया गया। साजिद मीर FBI की इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल थे और मुंबई हमलों में अमेरिका और भारत दोनों को मतलूब थे। अगरचे इब्तदाई तौर पर यह दावा किया गया कि वो मर चुका है, लेकिन उसे 2022 में पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने गिरफ़्तार किया और बाद में सज़ा सुनाई गई। बयान में अमरीकी और भारतीय हुकूमतों के जो दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग और कानून नाफिज करने वाले इदारों के माबैन तावन समेत तमाम तावन समेत इंसदाद दहशतगर्दी के अहम ओहदों और होमलैंड सिक्योरिटी तावन पर भी जोर दिया गया। इससे उन्हें दोनों ममालिक की जानिब से दहशतगर्द करार दिए जाने का मुश्तरका ऑप्शन भी मिलता है, जिससे पाकिस्तान पर भारतीय हुकूमत की जानिब से दहशतगर्द करार दिए जाने वालों को पकड़ने के लिए मज़ीद दबाव बढ़ेगा। बयान में पाकिस्तान से मुतालबा किया गया कि वो इस बात को यकीनी बनाने के लिए फौरी कार्रवाई करे कि उसके ज़ेर कंट्रोल कोई भी इलाका दहशतगर्द हमलों में इस्तेमाल ना हो, और 26/11 में
جو ممبئی حملوں میں کے ساتھ ساتھ پٹھان کوٹ حملوں کے مجرموں کو بھی انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ اب ایک وقت تھا کہ جب پاکستان آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا تھا بھارت کے، اور عمران خان نے جو بھارت کا جو اسلاموفوبیا اور پھر بھارت کی جانب سے جو ہندو طبع کا ایک کنسیپٹ تھا دہشت گردی کا اور انتہا پسندی کا، جو مودی کا چہرہ تھا، وہ دنیا میں اتنا بے نقاب کر دیا تھا کہ ہر شخص دنیا کا وہ مودی کو اسی نام سے جانتا تھا۔ لیکن جب سے یہ نالائق حکومت آئی ہے، جنہوں نے صرف اپنے لوگوں پر دہشت گردی کے مقدمات کیے، اپنے لوگوں پر بغاوت کے مقدمات کیے، اپنے لوگوں کو انہوں نے جتنا یہ رگڑ سکتے تھے رگڑا ہے، اور ایک جماعت کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ملک کو اس مقام پہ لا کھڑا کیا ہے، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور ان لوگوں کا نہ کوئی ٹرائل ہونا ہے، نہ انہوں نے جو آئین توڑا ہے اس پر کوئی آرٹیکل 6 لگنا ہے، نہ انہوں نے آئین اور پاکستان کو جو اس مقام پہ پہنچایا ہے ان کے خلاف کوئی ملٹری کورٹ میں مقدمہ چلنا ہے۔ دوسری جانب IMF نے اسٹاف لیول معاہدہ کرنے کے لیے پاکستان سے پارلیمنٹ سے بجٹ کی منظوری سے قبل آئندہ مالی سال کے بجٹ کے فریم ورک پر نظر ثانی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ بجٹ میں تبدیلی کے بعد IMF کے ساتھ اسٹاف لیول کا معاہدہ نہیں ہو سکتا، یہ کہنا ہے IMF کا۔ انہوں نے دو ٹوک پیغام دے دیا ہے کہ جب تک آپ بجٹ میں تبدیلی نہیں کرتے، آپ کا ہمارا جو اسٹاف لیول معاہدہ ہے وہ بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ فرانس گئے ہوئے تھے حکومت کے اور ریاست کے پیسوں پر، عوام کے خزانے کو اڑاتے ہوئے فرانس گئے تھے MD سے ملنے کے لیے۔ یہ جواب ملا ہے کہ جائیں پہلے اپنے بجٹ کو تبدیل کریں اور اس کے بعد آپ ہم سے امید رکھیں، اور پھر اس کے بعد وہ برطانیہ گئے، وہاں سے سرکاری پروٹوکول سے نواز شریف کو دبئی لایا جائے گا اور وہاں سے وہ حج کرنے جائیں گے۔ مریم نواز بھی پاکستان سے جا چکی ہیں۔ پاکستان اور IMF بجٹ فریم ورک سے متعلق معاہدے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اور اگر یہ فریم ورک طے پا گیا تو اس کے نتیجے میں سالانہ بجٹ کی منظوری کی راہ ہموار ہو سکتی ہے، جس میں نظر ثانی کرتے ہوئے FBR کے ٹیکس اہداف کو بڑھانا اور خزانے کے اخراجات کو کم کرنا بھی شامل ہے۔ واشنگٹن اور اسلام آباد کے درمیان ہونے والے ویڈیو اجلاس میں پاکستان اور IMF کے درمیان جاری مذاکرات سے آگاہ ایک اعلیٰ عہدیدار نے کہا کہ پاکستانی فریق نے IMF کے ساتھ آئندہ مالی سال کے نظر ثانی شدہ بجٹ کے تخمینے شیئر کیے ہیں، لیکن ابھی تک وسیع تر معاہدہ ہونا باقی ہے۔ اسی لیے وزیر خزانہ کی اختتامی تقریر میں تاخیر ہوئی، جیسا کہ پہلے یہ جمعہ کو ہونی تھی اور اب یہ ہفتہ یا پیر کو ہو سکتی ہے، یا آج ہو سکتی ہے یا پیر کو ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ جمعرات اور جمعہ کی شب منعقدہ ورچوئل مذاکرات کے آخری 2 راؤنڈ میں پاکستان اور IMF کے درمیان گھنٹوں طویل مذاکرات ہوئے ہیں، جس میں اسلام آباد نے IMF کے ساتھ نظر ثانی شدہ بجٹ کا فریم ورک پیش کیا ہے، لیکن ابھی تک وسیع تر معاہدہ جمعہ کی نصف شب تک حاصل نہیں ہو سکا۔ شہباز شریف کی IMF کے MD سے پیرس میں ملاقات ہوئی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ورچوئل مذاکرات کے 2 ادوار ہوئے ہیں تاکہ اسٹاف لیول معاہدے کو حتمی شکل دی جا سکے، لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران شدید مصروفیات جاری ہیں، لہٰذا کچھ مثبت نتائج کی امید نہیں ہے، لیکن ابھی تک فی الوقت کسی نتیجے پر پہنچنا قبل از وقت ہے۔ اور یہ جو ان کی جانب سے جو مطالبہ کیا گیا ہے، یہ مطالبہ اب ان کو پورا کرنا پڑے گا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ کتنے ارب روپے تو صرف سندھ نے بجٹ میں رکھوا لیے ہیں، وہ پہلے بجٹ میں نہیں تھے اور اس کے بعد وہ ناراض ہو گئے، اور ان کی ناراضگی کے بعد جو سندھ میں مذاکرات تھے وہ ان کی جانب سے یہ سارا کچھ کیا گیا۔ IMF کے توسیع فنڈ کی سہولت کے جاری 6.7 ارب ڈالر کا جاری پروگرام 30 جون 2023 کو جو ہے وہ مکمل ہونا ہے، اور IMF نے 3 بڑے مسائل کو اجاگر کیا تھا، جس میں بجٹ فریم ورک میں ٹیکس بڑھانے میں ناکامی، ٹیکس اخراجات کو ختم کرنا، ٹیکس ایمنسٹی اسکیم بیرون ملک سے معاشی خلا کو پورا کرنا، اور تھرڈ مارکیٹ پر مبنی ایکسچینج ریٹ مقرر کرنا شامل تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ وزیر خزانہ کی جو تقریر ہے وہ آج ہوتی ہے یا سوموار کو ہوتی ہے، لیکن اتنا ضرور کیا ہے IMF کو تو نہیں منا سکے، ڈالر نیچے نہیں آ سکا، معیشت نہیں بہتر ہو سکی، مہنگائی نہیں ختم کر سکے، لوگوں کا جینا آسان نہیں کر سکے، لوگوں کا مرنا بھی آسان نہیں کر سکتے کہ وہ ان کو موت ہی آسانی سے آ جائے، اس حد تک ملک کے حالات ہو چکے ہیں۔ لیکن ایک صحافی نے سوال پوچھا اور اس سوال پر پہلے اس کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، تھپڑ مارے گئے، دھکے دیے گئے، اور اب اس صحافی کا پارلیمنٹ ہاؤس میں داخلے پر پابندی لگا دی، جس نے یہ سوال پوچھا کہ کیا IMF کے ساتھ آپ کا جو معاہدہ ہے اس میں آپ ناکام ہو گئے ہیں۔ یہ حالات ہیں اور یہ ان کی کل جو ہے وہ معاشی طور پر ان کی اوقات ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور عمران خان کی جانب سے جو میئر الیکشن میں
غیر حاضر 11 پی ٹی آئی نمائندوں کو پہلے شوکاز نوٹس جاری کر دیے تھے، کارروائی شروع ہوئی تھی، اب ان کو آفیشلی طور پر پارٹی سے نکال دیا گیا ہے۔ 11 پی ٹی آئی نمائندوں کو نکال دیا گیا ہے۔ مومن آباد ٹاؤن کے وائس چیئرمین محمد اکبر پر پارٹی کے خلاف سازش کا الزام تھا، اس کو بھی کک آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مومن آباد کے جو نمائندے تھے اسد اللہ، صلاح الدین اور امجد علی، ان کو بھی نکال دیا گیا ہے۔ ان کو نکالنے کے علاوہ جو لیاری سے منگو پیر کے عزیز اللہ اور لیاری کے عبد الغنی کو بھی نکال دیا گیا ہے، اور اسی طریقے سے جو صلاح الدین کو، امجد علی کو نکال دیا گیا ہے، اور خواتین کی مخصوص نشست پر کامیاب سنوبر فرحان کو بھی پارٹی سے نکال دیا گیا ہے۔ پہلے شوکاز نوٹس جاری کیے گئے، شوکاز کا جواب تسلی بخش قرار نہیں دیا گیا، اور اس بنیاد پر ان کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کو پارٹی سے کک آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ جب تک آپ ان لوٹوں کے خلاف تگڑے ایکشن اس طرح کے نہیں لیں گے تو جماعت کبھی بھی مضبوط نہیں ہو سکتی۔ اب بالکل ایسے ہی جو پارٹی چھوڑ چکے ہیں وہ تو چلے گئے، ان کو تو آپ نے ویسے کور کمیٹی سے نکال دیا، جنہوں نے عہدے چھوڑے ہیں اور وہ مشکوک ہیں ان کو بھی ہٹائیں، نوجوان لوگوں کو لائیں، اور انشاءاللہ تبھی جا کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔